کہ ایک دلچسپ بات جو بس میں بتانا چاہتی ہوں کیونکہ وقت کم ہے، جو میرے داماد تھے وہ جا رہے تھے بچے کو ساتھ لے کے حرم کی طرف نماز پڑھنے کے لیے، اسما بھی تھی وہ بھی جا رہے تھے، تو اور راستے میں شیخ سعد ملے، شیخ سعد الشسری جو ہیں پچھلے سال سے وہ حج کا خطبہ دے رہے ہیں اگر آپ کو معلوم ہو، تو ان سے جلدی سے وہ چھوٹا جو حسن ہے اس کو کہتے ہیں کہ اس کو سلام کرواتے ہیں، شیخ جا رہے ہیں، تو حسن کو سلام کرانے لگے تو ان سلام دعا ہوئی، پوچھا کہاں سے ہو کون ہو، انہوں نے بتایا، پھر کہتے ہیں کہ کہاں جا رہے ہو، تو کہا نماز کے لیے، انہوں نے کہا کہ آج میرے ساتھ نماز پڑھو، تو وہ ان کو اپنے ساتھ لے کر تو عین امام کے پیچھے جا کے جگہ ملی اور وہاں نماز پڑھی، تو کہتے ہیں کہ شیخ شرائم سے ملاقات ہوئی کیونکہ وہ نماز پڑھا رہے تھے، کہتے ہیں کہ میں نے زندگی، میرے داماد کہتے ہیں کہ میں نے زندگی میں کوئی ایسا شخص نہیں دیکھا جس کی ہیبت، جس کا روب اور جس کا ایک وہ جو ہوتا ہے نا ایک شخصیت کا اورا جو ہوتا ہے، میں نے ان سے بڑھ کر کسی کا بھی نہیں پایا، یعنی قرآن کی ایک وہ جب تلاوت بھی کرتے ہیں تو آپ کو پتہ نہیں کہ کس طرح دل پہ اترتی ہے، بہرحال کہتے اس کے بعد شیخ کے ساتھ ہم مسجد سے نکلنے لگے تو کہتے نہیں زمزم ضرور پینا ہے، یہاں تک آ کے زمزم نہ پئیں، زمزم جس کے پینے سے دعا قبول ہوتی ہے اس سے محروم جائیں، دعا چھوڑ کے چلے جائیں، تو کہتے ہیں ہم نے زمزم پیا، تو کہتے ہیں کیا دعا مانگی ہے، تو کہتے ہیں میں نے بتایا کہ یہ دعا مانگی، کہتے ہیں تمہیں پتہ ہے سب سے بڑی دعا کیا ہے، تو کہنے لگے نہیں مجھے، ایک آدھ بتائی تو کہتے ہیں نہیں مجھے نہیں پتہ، کہتے ہیں سب سے بڑی دعا یہ کہ قیامت کے دن اللہ ہمیں اپنا دیدار کروائے اور اللہ ہم سے راضی ہو جائے، وہ رضوان اللہ اکبر، تو کہتے ہیں کہ میں زمزم پیتا ہوں تو میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں اپنا دیدار عطا کرے، اور حقیقت یہ ہے کہ ہم اور دعاؤں میں بھول ہی جاتے ہیں کہ یہ بھی دعا کرنی، جنت تک بھی مانگ لیتے ہیں، جہنم سے بھی پناہ مانگ لیتے ہیں، لیکن اللہ کا دیدار مانگنا بھول جاتے ہیں، تو میں سوچنے لگی کہ میں نے کتنی دفعہ اس رمضان میں یہ مانگا ہے، اور یہ یاد دہانی ایک دوسرے کو کرانا کتنا ضروری ہے، خیر پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ وہاں سے نکلے تو دوسرا راستہ لے لیا، میں نے کہا راستہ یہ ہے یہ آسان ہے، کہتے ہیں نہیں یہ بازار کا راستہ ہے، ہم بغیر اے سی والے اور مشکل راستے سے جاتے ہیں، میں ہمیشہ بازار کے رستوں کو اوائڈ کرتا ہوں جتنا اوائڈ کر سکوں کیونکہ بازار بدترین جگہ ہیں، اب یہ بھی ایک سیکھنے کی بات تھی، پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ مجھے کہتے ہیں کہ بینک جانا ہے تو میرے ساتھ چلو، بینک گئے تو کچھ انہوں نے ٹرانسفر کیے پیسے، تو میں نے پوچھا کہ آپ نے یہ کیا کیا، تو کہتے ہیں کہ میں ہر نماز کے بعد، میرے پاس لوگوں کی ایک لسٹ ہوتی ہے، ہر نماز کے بعد میں جن جن کو ہیلپ کرتا ہوں تو ان میں سے کچھ کو میں پیسے ٹرانسفر کر دیتا ہوں، اور میرا یہ معمول ہے ہر نماز کے بعد صدقہ کرنا، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم کھانا کھاتے ہیں، پھر کھانے پہ لے گئے، پھر اس کے تو اور بھی کچھ چیزیں تھیں لیکن اس وقت میرے ذہن میں اتنی ہیں، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک چھوٹی سی ملاقات میں جو یعنی ہوٹل سے لے کے حرم تک اور حرم سے واپسی تک کتنی زیادہ سیکھنے کی چیزیں تھیں ایک عالم کی صحبت میں اور عمل کے ساتھ، تو اس وقت میں سوچ میں پڑ گئی کہ اللہ سبحانہ وتعالی ایسے ہی کسی کو حرم کے حج کے خطبے کے لیے منتخب نہیں کرتا، انسان کے اندر کچھ کوالٹیز ہوتی ہیں، کچھ ایسی چھپی نیکیاں ہوتی ہیں، کچھ ایسے معیار ہوتے ہیں زندگی گزارنے کے، اب ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ ادھر بازار ہے، ہم کہتے چلو ذرا دیکھتے جائیں گے اور کیا کیا ہے، یہ جانتے حدیث پڑھ رکھی ہے کہ شیطان اپنا جھنڈا وہاں گاڑتا ہے، اور وہ سب ضرورت کے لیے سب کو جانا پڑتا ہے، کھانا لینے کے لیے جانا ہے اور ضرورت کی جو استعمال کی چیزیں وہ لینے کے لیے جانا ہے، لیکن بلا وجہ جانا Yeah.